فلا تلعب، مت ناچ گانے میں پڑ، مت کھیل کود میں پڑ. وتکفل تو برزقک، تیری روٹی کا میں ذمہ لے چکا ہوں. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، تیرے رزق کا میں ذمہ لے چکا ہوں. فلا تتعب، پریشان نہ ہو، تھک نہیں اور بدحال نہ ہو، تیرا رزق تیرا رب لکھ چکا ہے. اے ابن آدم، اے میرے بندے، تمہیں دونوں چیزیں بتا دیں، رزق تیرا میرے ذمہ، تو دنیا میں کھیل کود کے لیے تو آیا نہیں، تو اب تجھے کیا کرنا ہے؟ تو کیا کہا؟ اے ابن آدم اطلبنی تجدنی، روٹی میرے ذمہ ہے، کھانے پینا میں دوں گا، جو طاقت پیدا ہوگی کہاں لگانی ہے، کھیل کود عیاشی میں نہیں. اے ابن آدم اطلبنی تجدنی، میرے بندے تو میری طلب میں آ.